अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये पाकिस्तान में अक्सर एक टीवी के जो मालिक हैं खुल के सामने आ रहे हैं, जिनको हम हमेशा एक निजी टीवी चैनल का मालिक कहते हैं, सुलेमान इकबाल साहब, लेकिन वो खुल के सामने आ गए हैं। उनकी जो ये अरशद शरीफ कत्ल के पीछे उन पर ये ऑलमोस्ट इल्जाम नहीं है, बल्कि अब तो साबित हो रहा है, सारे खुरे के अंदर पंजाबी उसकी तरफ जा रहे हैं, तो उसने अब एक नई गेम घड़ दी है। लंदन में एक अननाउन पर्सन, जिसको एटलीस्ट ईमानदारी से बोलूं तो मैंने तो कभी जिंदगी में किसी जगह पे उसको नहीं देखा, वो अपने आप को कह रहा है कि वो लंदन में या इंग्लैंड में पिछले 5 साल से तर्जमान है पीएमएलएन का। हमारे ख्याल में तो राशिद हाशमी साहब है, पीएमएलएन के तर्जमान है उनके वो, लेकिन यहाँ पे ये साहब कह रहे हैं मैं, और 20 साल से उनकी पाकिस्तान से खिदमत कर रहा है। वो बड़े भूडे से इल्जाम लगा रहा है कि इमरान खान और अरशद शरीफ का जो कत्ल है उसकी क्या साजिश है, क्या है, और उनके साथ जो साहब खड़े हैं उनको मेरे ख्याल में ये कहने की जरूरत नहीं है कि उनको कौन जानता कौन नहीं जानता। उनका वतीरा यही है कि वो पैसे लेके ये सारा काम करवाते हैं, करते हैं। इससे पहले भी काफी दफा वो इसमें आ चुके हैं, बट एनी वो बात की बात है, मैं बताता हूँ आपको। लेकिन पहले मैं थोड़ा सा आपको ये साहब दिखाऊं कि ये कौन है और क्या कह रहे हैं। पहले ये सुनिए, उसके बाद फिर सुलेमान इकबाल साहब इसमें कैसे इन्वॉल्व है आपको वो भी बताते हैं। पहले ये सुनिए जरा। शाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मैं 5 साल से तर्जमान हूँ इधर, और 20 साल से मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पाकिस्तान से मैं इनकी जो खिदमत कर रहा हूँ। और हुआ ये है कि जो इंकशाफात हैं लंदन पलायन के, उनमें मैं इधर बैठा था, मुझे बुलाया गया, और जो मीटिंग हुई उसमें यही हुआ कि अरशद शरीफ का और इमरान खान का कत्ल करना है। मीटिंग कब हुई, किसके साथ हुई? मीटिंग हुई मियां मोहम्मद नवाज साहब के साथ। और कब हुई? एक पहली 8 जुलाई को हुई, उसके बाद जो है अपना 20 सितंबर को हुई। ये जुलाई में मीटिंग होगी है, और जुलाई की मीटिंग में अभी ये बता सकते हैं। अजीब बंदे की तो शायद दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है। जुलाई में मीटिंग होगी, इमरान खान साहब कहां से आ गए उसमें, और अरशद शरीफ को जुलाई में मारने का। लेकिन ये पूरी सुने जरा, फिर आपको समझ आएगी। वो मैं नाम इंशाल्लाह बाद में आपको, ये नाम बाद में बताएगा कि मीटिंग में कौन कौन सा क्या कहा गया। उसमें यही कहा गया कि अरशद शरीफ को और इमरान खान को इनको रस्ते से हटाना है, इनका कत्ल करवाना है ताकि ये रस्ते से हट जाएं और नए चीफ ऑफ आर्मी की तकर्री से पहले ये काम करना है। तो आपको क्यों कहा गया ये कि आप करवाएं? नासिर भट्ट साहब ने मेरा जो इंट्रोडक्शन मियां साहब को यही करवाया कि ये गुजरात में बड़े डंडी पट्टी मजबूत हैं और ये काम कर सकते हैं। इनके इस झूठे इंसान की सबसे बड़ी झूठी बात ये है, यहीं से आप देख लें कि ये कह रहा है कि नासिर भट्ट साहब ने मेरा तारफ उनसे करवाया, और एक तरफ कह रहा है कि मैं 5 साल से यहां पर इस जमात का तर्जमान हूं, 20 साल से पाकिस्तान में इनकी खिदमत कर रहा हूं, और कह रहा है कि नासिर भट्ट ने मेरा तारफ मियां साहब से ऐसे करवाया कि मैं गुजरात का हूं। पहली बात तो कि गुजरात वाले सारे इसमें लानत भेजें, क्योंकि ये पूरे गुजरात वालों को डंडी पट्टी और मारने मराने वाले साबित कर रहा है। ये कह ये रहा है कि गुजरात वालों का काम धंधा यही है, डंडे पट्टे हैं, बंदे मार दो। मेरे ख्याल में सबसे पहले तो इस पे ये देखें आपके, ये कह रहा है कि मेरा तारफ ऐसे करवाया गया, और एक तरफ कह रहा है कि मैं 5 साल से यहाँ पे यूके में तर्जमान हूं मुस्लिम लीग नून का, और दूसरी तरफ कह रहा है कि मैं 20 साल से खिदमत और साथ में तारफ। पहला झूठ, और यहीं पे इसकी ये सारी इसकी ओपन हो रही है। लेकिन आगे छोड़े जरा। के पास शूटर हैं, तो आपसे किसने कहा कि आप शूटर दें, और गुजरात में क्यों करें? मियां मोहम्मद नवाज साहब ने बोला जी शूटर आप दें, और गुजरात में जब जगह देंगे आपको वजीराबाद में, और जो है उधर जो इल्जाम है फिर वो शूटर किस गुजरात में आपको वजीराबाद में आपको जगह देंगे, और फिर वजीराबाद में मई में प्लानिंग हो रही है। इमरान खान साहब धरना लेके जा रहे थे, नहीं जा रहे थे, क्या हो रहा था पता नहीं, इस दिमाग इस बंदे का नहीं है। बट पूरी सुन ले, फिर उसके बाद आपसे बात करें। इमरान खान को जी, इमरान खान को वजीराबाद में जो कत्ल करवाना था वो शूटर आपसे कहा गया दिए जाए जी। तो आपको पता है कि जब आपने शूटर नहीं दिए तो वो किधर से अरेंज किए, उस बारे में कुछ मालूमात है आपके पास? भट्ट साहब ने जो हुई उसके बाद उन्होंने यही बताया कि अगर आपके पास नहीं है तो हमने अरेंज कर ली है। तो ज़ाहिर मैं पार्टी का हिस्सा हूं, तो उन्होंने मेरे साथ शेयरिंग की। मैंने कहा ठीक है। तो उसके बाद मैंने मलिक साहब को बताया जी ये अपना जो है उन शूटर के बारे में कुछ मालूमात है आपको, और क्या कोई अगला हमला आवर कौन है, वो पहले वाला या कोई और अरेंज किया गया है? ये नहीं बता सकते आप वो आपको, लेकिन आपके पास वो मालूमात मौजूद है कि ये तब। अब देखिए, अरेंज करने वाले जो हैं, जो अरेंज करके ये सारा कुछ ला रहे हैं यहां पर, अब वो कह रहे हैं कि ये नहीं बता सकते, क्योंकि ये जितनी बातें उसको बताई गई हैं वो उसने बता दी हैं। और जब कोई रिपोर्टर ऐसा सवाल करेगा जिसमें कोई ना कुछ ऊपर नीचे होगी जो उन्होंने नहीं बताई, तो वो साथ ही कह रहे हैं कि बाद में बताएंगे। आगे सुने जरा। तमाम जो इमरान खान पे फायरिंग हुई, शूटर्स ने की, उसकी मालूमात आपके पास मुकम्मल मौजूद है? मुकम्मल मौजूद है, हाँ जी।
اور اس کنسپریسی سے آپ نے یوکے کی پولیس کو کمپلینٹ کی ہے یہاں پہ؟ جی بالکل کیا ہے، انہوں نے مجھے اپنا بولا کہ ہم آپ کی رکھوالی بھی کریں گے. آپ کے پاس ان میٹنگز کے کوئی ثبوت ہیں؟ انشاءاللہ میں پکچرز دوں گا. اب مجھے ذرا یہ بتائیں کہ ثبوت کے طور پر یہ صاحب جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ پکچر دیں گے. اب پکچر تو ثبوت ہی نہیں ہے. نواز صاحب پچھلے 3 سال سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، 3 سال میں 3000 بندہ ان کو مل چکا ہے. اب فرض کیا ہے کہ کوئی صاحب پاکستان سے آئے ہیں اور اپنے ساتھ کسی دوسرے یہاں کے لوکل، کیونکہ جو بھی پاکستان سے آتا ہے نا وہ پہلے تو یہاں پہ لوکل ڈھونڈتا ہے کہ مجھے یہاں پہ کوئی ڈرائیو کرنے والا مل جائے جس کے گھر پہ میں نے رہنا ہے، جو مجھے ہوٹل سے اٹھائے اور ادھر لے جائے ادھر لا جائے. اس جیسے بندے جو ہیں وہ ٹیکسی چلانے والے ڈرائیور ہوتے ہیں. ان کا کام ہوتا ہے کہ جو پاکستان سے ایم این اے ایم پی ہے اس کے ساتھ بس ٹھیک ہے ڈرائیونگ کی جاؤ اور بس میاں صاحب نہ تصویر اتر جائے اور بلے بلے ہو جائے. اب وہ یہ تصویر لا کے نکال کے دکھا دے گا یہ ثبوت ہے جی میری بات ہوئی تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا بٹ صاحب تعارف کروا رہے ہیں اور آپ جیسے چٹنی چور جو بندہ ہے اس کی یہ الزام لگا رہے ہیں نواز صاحب محفل میں بیٹھ کر یہ پلان کر رہے ہیں کہ انہوں نے عمران خان کو مارنا ہے اور ارشد شریف کو مارنا ہے. نا ارشد شریف سے کچھ لینا نہ دینا. میرے خیال میں یہ بڑی بری طرح سے ہو گیا ہے. اب یہ ہوا ہے کیا کس نے ہے. اب یہ آپ کو جو ہے نا وہ ایک میں تو اس پہ بڑا کوائٹ شور ہوں کہ اس گندی اور بھونڈی حرکت جو ہے نا اس کے بعد آپ کو کچھ نہیں رہ جائے گا سوائے اس بات کے کہ سلیمان اقبال ارشد شریف کو مارنے والا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. سلیمان اقبال کے وہ ملازم ہے وہاں پر جو خرم اور دوسرا بندہ ہے. اب یہ دیکھیں کہ ویزے کا سپانسر تک ان 2 بچوں نے بھیجا جو وہاں پر ہیں جو سلیمان اقبال کے نوکر ہیں. سارے ٹائم وہ اس کو لے کے گھومتے رہے ہیں. ایون جب اس کو گولی لگی ہے پھر بھی گاڑی میں لے کے گھومتے رہے ہیں اور سب سے پہلی کال سلیمان اقبال کو کی ہے. ڈرائیور ساتھ بیٹھا ہوا ہے گولی نہیں لگی اس کو لیکن اس کے ساتھ جو بیٹھا ہے اس کا بندے کا بھیجا اڑ گیا اور وہ گاڑی لے کے گھما رہا ہے بڑے ہوئے بندے کو لے کے. اس کی ہمت اور جرت دیکھیں. سلیمان اقبال صاحب جو ہے نا یہ سمگلر ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کسی جگہ پہ. یہ تو ساری زمانے کو پتا ہے. ہر وہ بری ترین ایکٹیویٹی جہاں پہ پاکستان کا نقصان ہوتا ہے ان کا کام ایک ہی ہے وہ وہاں پہ ہر جگہ پہ انوالو ہوتے ہیں. ایئر وائی یہ خبر جو ہے یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ نون لیگی قیادت میں آپ کو دکھاتا ہوں بلکہ میں آپ کو ثبوت دکھاتا ہوں کہ یہ کیسے انوالو ہے. یہاں پہ آپ بڑی سمپل سی بات دیکھ رہے ہیں. دیکھیں یہ اس سے بڑا اور ثبوت کیا ہے. بڑا دعویٰ ارشد شریف اور عمران خان کے حملے کی پلاننگ لندن میں ہوئی. ترجمان نے نون لیگ نسیم حیدر شاہ, ترجمان نون لیگ نسیم حیدر شاہ, کبھی نام ہی نہیں سنا. اور یہ دیکھیں اس کو سلیمان اقبال ری ٹویٹ کر رہا ہے. سلیمان اقبال ری ٹویٹ کر رہا ہے اس کو. یہ نادیہ مرزا پتہ نہیں ایسے آپ کو پتا ہے جیسے اکاؤنٹ بنے ہوتے ہیں جس کا کوئی لینا نہیں کوئی دینا نہیں. سلیمان اقبال صاحب جو ہے نا وہ میرے خیال میں تھوڑے سے پاگل ہو گئے ہیں. اب سلیمان اقبال صاحب کیونکہ خود بری طرح وہ خرم صاحب والے کیس میں پھنس چکے ہوئے ہیں, نام ان کا آ رہا ہے, مروایا انہوں نے ارشد شریف کو. عمران خان کو مارنے والا کہہ رہا ہے کہ میں نے جذبات میں مارا ہے, یہ نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے. اور عمران خان صاحب پر فائرنگ عمران خان صاحب نے خود ہی چھپ چھپا کر بیٹھنے کے لیے یہ بنی. اس سے زیادہ بہتر اور کوئی ان کے پاس ریزن نہیں تھی کہ ظاہر ہے وہ کچھ کرا نہیں سکتے تھے. سمجھ آ گئی تھی, پتہ لگ گیا تھا نہ ان کا لاہور سے نکلتے وقت کامیاب تھا. تو انہوں نے چھرے چھرے بھی نہیں بچے عمران خان کی ٹانگ میں. وہ فرسٹ ایڈ کرنے والا جو بتا رہا ہے کہ نیچے بیٹھتے وقت ان کے گھٹنے پہ ہلکا سا خون نکلا ہے, تو عمران خان صاحب نے اس کو ایک رنگ بازی کرا دی. اور یہ ایک نیا آج ایک آپ سب سے بڑی یہ دیکھیں کہ یہ والی خبر جو ہے یہ ایئر وے جو ہے یہ انگلینڈ میں نہیں چلا رہا. انگلینڈ میں نہ چلانے کی وجہ آپ لوگوں کو سارا پتا ہے کہ انگلینڈ میں یہ نیوز نہ چلنے کی وجہ کیونکہ انگلینڈ میں اس سے پہلے ان کو 250 کے جو ہے نا وہ جرمانہ ہو چکا ہے صرف ایسی خبریں چلانے کی وجہ سے. اچھا ان کے یہ ایک تو جناب وہ جو اپنا اے آر کے رپورٹر ہے جن کا اکثر نام آتا ہے قریشی صاحب, پتہ نہیں کیا نام ہے ان کا, قریشی ویسی, ایک تو بالکل اس قسم کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کے پیچھے وہ ہوتا ہے. اس میں تو لوہے کی لکیر بات ہے. جب بھی کوئی نواز شریف صاحب کے گھر کے باہر یا نواز صاحب کے جو ان کا جو دفتر ہے ان کے بیٹے کا اس کے باہر ہوتا ہے تو وہاں پہ یہ ہوتا ہے. اور ساتھ میں یہ طارق محمود صاحب ہیں, یہ ہمیشہ ان کے بارے میں یہی مشہور ہے کہ ایجنسیوں سے پیسے لے کے ان کا کام کاروبار دھندا ہے ہی ہے. ان کی روزی روٹی چلتی نہیں چیزوں سے کہ یہ پیسے پوسے لے کر اس قسم کام کیا کرتا ہے. اور یہ سلیمان اقبال صاحب کو میرے خیال میں اب جو ہے نا وہ سب سے بڑی بات ہے کہ یو کے میں یہ نہیں چلا رہے, کیونکہ یو کے میں پتا ہے یو کے میں اگر یہ ان کے اوپر ایسی رپورٹ آ گئی یہ غلط چیز چلا رہے ہیں تو پھر اس کا پتہ رزلٹ کیا ہوتا ہے, پھر جرمانہ ہے. پاکستان میں چلا رہا ہے. اور دیکھیں آپ کے سامنے سلیمان اقبال کے ننگا ہونے کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ ایک ان ناؤن جو ان کے اپنے ہی ٹویٹ ہوتے ہیں, اپنے ہی ٹویٹر ہوتے ہیں, اس کو ری ٹویٹ کر کے کہنے کی کوشش کیا کر رہا ہے. لیکن یہ ایک بھونڈی حرکت ہے, اس سے لوگوں کی توجہ ہٹانا بہت مشکل ہے. نواز شریف صاحب وہاں پر بیٹھ کے لندن دفتر میں جہاں بیٹھ کے وہ پاکستان کی قسمت کے فیصلے کر رہے ہیں, پاکستان کی معیشت ٹھیک کر رہے ہیں, وہاں بیٹھ کر ووٹ کو عزت دو کا نعرہ کامیاب کروایا. اور
ان طاقتور حلقوں کو یہ باور کروایا کہ آپ لوگ غلط کرتے ہیں, پیچھے ہٹے, نیوٹرل ہوئے, وہاں بیٹھ کے نواز صاحب ایسے نہ واقف کار لوگوں کے درمیان میں, نہ جن کا آگا اتا نہ پتا, کم از کم کو بندے کا پتر تو ڈھونڈ لیتے اگر آپ لوگوں نے یہی گندگی کرنی تھی یا یہی آپ لوگوں کا مقصد تھا. تو میرے خیال میں یہ بری طرح پٹ گئی ہے, لینے دینا کچھ نہیں ہے اس سے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اپنے حفظ امان میں رکھے. نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے, ان کا نام لینے سے, بس تم لوگوں کا تو قد بھی نہیں بڑا ہو سکتا نواز شریف کا نام لینے سے. خیال رکھے, اجازت.